अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। आज की वीडियो ये जो है बहुत ज़्यादा अहम है। वो इसलिए कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और वफाकी हुकूमत के दरमियान जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से जो मसला शुरू हुआ था, अब एक जंग सी शक्ल अख्तियार कर चुका है। अब मामला कहाँ जाकर ख़त्म होगा, उसका तो फिल वक्त नहीं अंदाज़ा लगाया जा सकता, नहीं बताया जा सकता। लेकिन ज़ोर का जोड़ पड़ चुका है। हुकूमत ने जिस तरह मुसलसल जो है वो तनकीद का निशाना बनाया, और उसके बाद ख़ास तौर पर जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई, इजलास में भी आज़म सवाती साहब ने बात की, उसके बाद फिर फवाद चौधरी साहब ने। उसके बाद जो ख़ास तौर पर आज जो एक जंग सा समा नज़र आ रहा है, वो प्रेस रिलीज़ का है, जिसमें प्रेस रिलीज़ जो जारी की गई है, उसमें प्रेस रिलीज़ में क्या चीज़ अहम है, और उसके बाद क्या इलेक्शन कमीशन जो है इस सारी सूरत हाल में क्या वफाकी वज़रा के खिलाफ कार्रवाई कर सकता है या नहीं कर सकता, कानूनी माहिरीन इस मामले में क्या कहते हैं, वो सारी तफसीलात इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले तो वो प्रेस रिलीज़ में मैं पढ़ के सुनाता हूँ आपको, जो इलेक्शन कमीशन ने कहा है, और उसके बाद फिर कौन सी खामियां हैं इस प्रेस रिलीज में, क्या क्या चीज़ें ज़रूरी थी, और कौन से सुप्रीम इदारे से इलेक्शन कमीशन ने जवाब तलब किया है, सारा रिकॉर्ड मांगा है, वो आपके सामने रखूंगा। इसमें इलेक्शन कमीशन ने आज 14 सितंबर 2021 को इस्लामाबाद से प्रेस रिलीज जारी की, जिसमें इलेक्शन कमीशन का कहना है कि इलेक्शन कमीशन का आज अहम इजलास हुआ, जिसकी सदारत जनाब सिकंदर राजा, चीफ इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान ने की। और उसके बाद इजलास में मेंबरान इलेक्शन कमीशन जनाब निसार दुरानी, शाह मोहम्मद जतोई के अलावा इलेक्शन कमीशन के सीनियर अफसरान भी शरीक हुए। इसके अलावा इलेक्शन कमीशन और चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर लगाए गए इल्ज़ामात को जो है इजलास में ज़ेर बहस लाया गया, और इलेक्शन कमीशन ने इन इल्ज़ामात की पुरज़ोर अल्फाज में तरदीद की और इन्हें मुस्तरद किया। सदर पाकिस्तान और सेनेट स्टैंडिंग कमेटी की मीटिंग के दौरान वफाकी वजीर रेलवे जनाब मोहम्मद आज़म सवाती की तरफ से इलेक्शन कमीशन पर जो इल्ज़ामात आयद किए गए, उनसे सबूत मांगने का फैसला किया गया है। इसके अलावा जनाब फवाद चौधरी की जानिब से प्रेस रिलीज़ के दौरान, प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान इलेक्शन कमीशन और चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर जिन अल्फाज में इल्ज़ाम तराशी की गई, इस पर इलेक्शन कमीशन ने यह फैसला किया है कि दोनों वज़रा को नोटिस जारी किए जाएँ ताकि इस सिलसिले में मज़ीद कार्रवाई अमल में लाई जा सके। इलेक्शन कमीशन ने पैमरा से मुतल्लिका रिकॉर्ड तलब किया है और दफ्तर को हुक्म दिया है कि वो ऐवान सदर, सेनेट स्टैंडिंग कमेटी की कार्रवाई और प्रेस ब्रीफिंग में मुतल्लिका प्रेस ब्रीफिंग में मुतल्लिक तमाम जो रिकॉर्ड है मुरतब करके मज़ीद कार्रवाई के लिए इलेक्शन कमीशन के सामने पेश करें। ये प्रेस रिलीज थी। इससे पहले जो मामला शुरू हुआ था वो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के ऊपर था। जिस तरह वफाकी हुकूमत ने इससे पहले जो मामला हुआ कि इजलास में ये सारी बात सामने रखी गई थी, उसके बाद फिर मुसलसल इलेक्शन कमीशन के जो अरकान थे उनके सामने इस मशीन को लेके जो है वो बात की गई, जिसमें कहा गया कि इसके ज़रिए वोटिंग जो है की गई जाएगी, जिसमें इलेक्शन कमीशन ने जो है सरासर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के ज़रिए इंतखाबात कराने से जो है इनकार कर दिया था। एक तो ये है कि जो आइन साजी की जा जो है पार्लियामेंट के अंदर लाया गया था जो बिल की शक्ल में, उसके बाद फिर सेनेट में जो ये बिल लाया गया था जिसमें इंटरनेट वोटिंग और ख़ास तौर पर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के बिल को जो है सेनेट में लाया गया था, सेनेट में मुस्तरद हुआ था। उसके बाद फिर चूंकि किसी भी बिल को कानून बनाने में या ऑर्डिनेंस बनाने के लिए 90 रोज़ की मुद्दत दरकार होती है। अगर 90 रोज़ में जो है वो बिल जो है वो कानून नहीं बनता तो उसके बाद फिर वो गैर मुअस्सर हो जाता है, यानी कि उसकी कोई हैसियत नहीं होती, वो खारिज तस्वर किया जाता है। अब चूंकि जिस तरह इलेक्शन कमीशन ने और जो दीगर जो अपोजिशन की जमातें हैं उन्होंने इनकार कर दिया था जो आईनी तरमीम की गई थी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के हवाले से, तो उसके बाद फिर वज़ीर आज़म ने भी तकरीबन सरेंडर कर लिया था कि जो कुछ आईनी तरमीम की जा रही है जिस पे एतराज़ आते हैं उन चीज़ों को निकाला जाएगा। ये बुनियादी तौर पर बात हुई थी। उसके बाद फिर मुख्तलिफ मौक़ों पे जो है वो इजलास होते रहे, और ख़ास तौर पर जिस तरह कायमा कमेटी का इजलास हुआ जिसमें आज़म सवाती साहब ने इल्ज़ाम आयद किया कि इलेक्शन कमीशन ने पैसे पकड़े हुए हैं और ऐसे इलेक्शन कमीशन को आग लगा देनी चाहिए। उसके बाद फिर एक और इजलास बताया जा रहा है कि वो हुआ था सदर पाकिस्तान में, ऐवान सदर में, सदर पाकिस्तान की ज़ेर सदारत। वहाँ पर भी इलेक्शन कमीशन के ऊपर कुछ इस किस्म के इल्ज़ाम आयद किए गए थे। और उसके बाद फिर जो जुमे के रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी फवाद चौधरी और दीगर जो वज़रा थे उनकी मौजूदगी में, तो उस पर भी
نہ صرف چیف الیکشن کمشنر بلکہ دیگر جو الیکشن کمیشن کے اراکین ہیں ان کے اوپر الزام بھی عائد کیے گئے تھے۔ اب الیکشن کمیشن کی جو آج کی پریس ریلیز ہے اس سے واضح ہو رہا ہے کہ یہ الیکشن کمیشن اپنی اصلاح کرنے کے بجائے، اپنی جو ہے وہ تصحیح کرنے کے بجائے، یا ایسی قانون سازی جس میں ملک اور قوم کی بہتری ہو سکے وہ کرنے کے بجائے، وہ ایک محاذ آرائی کی طرف جو ہے آن پڑا ہے، شروع ہو گیا ہے۔ اس کے بعد پھر اب جو رد عمل سامنے آ رہا ہے اس میں خاص طور پر جو ہماری قانونی ماہرین سے بات ہوئی، الیکشن کمیشن کے جو 4 صوبوں کے 4 اراکین ہونے چاہیے، جس میں سندھ سے، بلوچستان سے، اور اس کے بعد پھر جو پنجاب سے، خیبر پختونخوا سے، اس طرح 4 ہونے چاہیے۔ لیکن آج جن ممبران کی موجودگی میں چیف الیکشن کمشنر کا اجلاس ہوا، وہاں چیف الیکشن کمشنر کی سربراہی میں زیر صدارت جو اجلاس ہوا، اس میں اراکین کی تعداد پوری نہیں تھی۔ جو فیصلے کیے گئے ہیں، یعنی کہ یہ اجلاس میں جو معاملہ زیر بحث آیا، اس کے بعد پھر ایوان صدر سے جو ریکارڈ مانگا جا رہا ہے، اور اس کے بعد پھر یہ وزراء کو نوٹس جاری کرنے کے حوالے سے جو بات کی گئی ہے وہ غیر مؤثر، قانونی ماہر کہتے ہیں کہ غیر مؤثر ہے، چونکہ اراکین کے تعداد پوری ہے نہیں۔ خیبر پختونخوا اور پنجاب سے جو ممبر ہوتے ہیں ان کی مدت ختم ہوئی تھی، اس کے بعد ان کو تعینات نہیں کیا گیا۔ پنجاب سے اور اس کے بعد پھر بلوچستان سے جو 2 ممبران ہیں ان کی موجودگی میں ہوا، یعنی کہ جو باڈی تھی اراکین کی الیکشن کمیشن کے، وہ پوری نہیں تھی۔ اس لیے قانونی طور پر الیکشن کمیشن کو یہ اختیار نہیں کہ وزراء کو جو ہے وہ اس طرح کے نوٹس جاری کرے، یا ان کے بیانات کے اوپر پریس ریلیز جاری کرے، یا کوئی فیصلے کرے جب تک ممبران کی تعداد پوری نہیں ہو سکتی۔ اب جو 2 اراکین ہیں اس میں خاص طور پر جو بلوچستان سے ہیں جتوئی صاحب ہیں، اور اس کے بعد پھر شاہ محمد جتوئی صاحب ہیں، اور نثار احمد درانی صاحب جو ہے ان کا تعلق پیپلز پارٹی سے، پیپلز پارٹی نے ہی ان کو منتخب کیا تھا، یعنی کہ وہاں ان کو رکن بنوایا تھا، ان کا تعلق سندھ سے ہے۔ تو دیگر جو 2 صوبے ہیں ان میں اراکین جو ہے وہ ہے نہیں، اس لیے قانونی ماہر کہتے ہیں کہ یہ معاملہ ہو ہی نہیں سکتا۔ دوسرا، جو چونکہ الیکشن کمیشن ایک آئینی ادارہ ہے، وہ ایک باڈی ہے، تو اس کے خلاف ویسے کوئی کارروائی ہو نہیں سکتی، لیکن اس کی جو ذمہ داری وہ آج تک وہ صحیح طریقے سے پوری نہیں کر سکا۔ لیکن جو آئینی اور قانونی ایک سلسلہ کہیں، یا ان کو جو ایک رتبہ حاصل ہے، اس پر وہ جو ہے ہمیشہ اس کا فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اس کے خلاف جو ہے وہ الیکشن کمیشن کے نہ اراکین کے خلاف، نہ چیف الیکشن کمیشن کے خلاف بات ہو سکتی ہے، نہ ہی کوئی کارروائی ہو سکتی ہے۔ اب جو خاص طور پر جو ایک اور چیز اس پریس ریلیز سے جو واضح ہوتی ہے وہ ہے ایوان صدر سے ریکارڈ طلب کرنا، یعنی کہ تمام جو عہدے ہیں ان میں سے سب سے زیادہ جو اہم اور ایک بڑا، ایک سپریم جو عہدہ ہے وہ ایوان صدر ہے، صدر پاکستان کا ہے، ان کے آفس سے بھی ریکارڈ طلب کیا گیا ہے، یعنی کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ کس قانون کے تحت، کس آئین کے تحت، کس ذمہ داری کے تحت، یا کس وجہ سے یہ ریکارڈ طلب کر رہا ہے، یہ بھی قانونی ماہرین کہتے ہیں کہ سمجھ سے بالاتر ہے۔ لیکن جو فواد چودھری صاحب کا اور وفاقی حکومت کا موقف سامنے ہے، اس میں تقریباً وہ یہی کہتے ہیں کہ جب نوٹس ملے گا تبھی ہم جو ہے اس پہ کوئی رد عمل یا رائے دے سکتے ہیں۔ لیکن جو پہلے سینٹ سے مسترد ہو چکا تھا بل، اب وہ دوبارہ جو پارلیمنٹ کی مشترکہ کمیٹی ہے، مشترکہ اجلاس کے درمیان پیش کیا جائے گا، جس میں سینیٹرز اور وزراء یا ایم این ایز بھی شامل ہوں گے۔ تو اس میں امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین اور اس کے بعد پھر انٹرنیٹ ووٹنگ کا جو معاملہ ہے اس پہ جو ہے وہ کافی جو ہے وہ شاید ان کو فائدہ ہو سکے، اس میں قانون سازی کروا لیں۔ لیکن کیونکہ 1-2 روز میں اجلاس ہونا ہے، کل شاید ہونا ہے، تو اس کے بعد پھر آپ دیکھتے ہیں کہ آگے کیا زور پڑنے والا ہے۔ لیکن الیکشن کمیشن کو جو اعتراضات تھے، الیکشن کمیشن پر جو اعتراضات تھے، وہ اعتراضات دور کرنے کے بجائے معاملہ جو ہے مزید سنگین سے سنگین ہوتا چلا جا رہا ہے۔ فواد چودھری صاحب نے بھی رد عمل دیا ہے، اب دیکھیں کل کیا ہوتا ہے۔ لیکن بنیادی طور پر جو چیزیں سامنے آتی ہیں یا آئی ہیں، اس میں الیکشن کمیشن نے آج تک کوئی بھی ذمہ داری پوری نہیں کی۔ اب جس طرح جو اپوزیشن کی جماعتیں وہ تمام اداروں کے اوپر جو ہے کیچڑ اچھالتی ہیں، اب الیکشن کمیشن کے کردار کے اوپر اگر وفاقی حکومت یا وزراء اگر بات کرتے ہیں تو اس میں کہا جاتا ہے کہ ایک آئینی ادارے کے اوپر جو ہے ان کے خلاف بات نہیں کی جا سکتی، یا ان کے خلاف جو ہے کوئی جو طریقہ کار ہے وہ نہیں کیا جا سکتا، یا ان کے اوپر الزامات عائد نہیں کیے جا سکتے۔ وفاقی حکومت کہتی ہے کہ چونکہ ان کو جو قانون سازی کرنی ہے، کیونکہ یہی موٹیو تھا کرپشن کے خاتمے کا، صاف اور شفاف الیکشن کروانے کا، تو اگر وہ اپنے موٹیو کے اوپر جو ہے
قائم نہیں رہ پاتی یا وہ اپنی ذمہ داری جو ہے وہ پوری نہیں کرا پاتی، یا جس چیز سے ووٹ لے کے آئے ہیں پاکستان تحریک انصاف اگر وہ پوری نہیں کر پاتی، تو پھر اگلے الیکشن میں کس طرح وہ عوام سے انتخابات کے لیے جائیں گے یا ان سے ووٹ مانگیں گے. تو یہ زور کا جوڑ مزید پڑنے والا ہے، مزید جنگ چھڑ چکی ہے، مزید کیا صورتحال ہوتی ہے وہ آنے والا وقت بتائے گا. لیکن یہ معاملہ انتہائی سنگین اور مزید جو ہے پریشان کن ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. مزید بھی اس سلسلے میں آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. اپنا خیال رکھیے گا.